تاج الدين لکھیم پور محمد شبلی لکھیم پور آ جائیں سب لوگ آتے رہے محمد حسیب اللہ مرشد آباد صالحین شیخ مرشد آباد محمد تبریز جھارکھنڈ عظیم الدین لکھیم پور محمد یحییٰ سیتاپور محمد اسامہ پرتاپ گڑھ محمد طیب اعظم گڑھ محمد یاسر بارہ بنکی محمد محمد اسامہ صدیقی ہردوئی محمد وسیم جونپور محمد شاداب دربھنگا محمد زبیر بھوپال ایم پی یہ طلبہ دور حدیث شریف تھے جن کی تعداد 16 ہے اب ان کے بعد طلبہ تکمیل ادب عربی تکمیل ادب کے طلب محمد شاد اعظمی محمد سعد مو محمد عمران مو عمران اختر روہتاس نعمت اللہ مو سعد افضل مو رحمت علی 24 پرگنہ جہانگیر شیخ 24 پرگنہ محمد زید سلطان پور نسیم ظفر بلیا محمد ارشاد مو شکیل احمد ملا 24 پرگنہ انعام الحق 24 پرگنہ محمد عفان 24 پرگنہ عبد الوحید پرنیا احمد اللہ شاہ 24 پرگنہ محمد صادق مو محمد شاداب الہ آباد نور محمد سنبھل شہید اللہ مہاراشٹر محمد ارشد لکھیم پور محمد پرویز ممبئی یہ تکمیل ادب کے کل 22 طلبہ ہیں